नाज़रीन इकराम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी सलाम पर आप सबका खैर मक़दम है। हाज़िर खिदमत है आपके महबूब प्रोग्राम राह नजात के साथ। मैं आपकी मेज़बान शगुफ्ता यास्मीन इस स्टूडियो प्रोग्राम की रौनक को दुबाला कर रहे हैं मारूफ मुफ़क्किर और दानिश्वर फाउंडर एंड डायरेक्टर रूहानी मरकज़ सहारनपुर जनाब मजाजुल हक साहब। मिलकर इस्तकबाल करते हैं आपके और अपने मुअज़्ज़ज़ मेहमान का। पुरतपा खैर मक़दम खुशामदीद साहब। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो नाज़रीन आप सबका भी खैर मक़दम है आपके प्रोग्राम में। और आज के मौजू की जानिब बातें हैं। आज का हमारा मौजू है कि कुरान मजीद किताब हिदायत है। नाज़रीन कुरान अल्लाह ताला का कलाम है और ये रहती दुनिया तक इंसानों के लिए हिदायत का सरचश्मा है, ज़िंदगी गुजारने का तरीक़ा है, एक मंशूर है, एक ज़ाब्ता हयात है। और इसी को अल्लाह ताला ने अपने कलाम में कुरान मजीद में यूँ बयान फरमाया है कि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अलिफ लाम मीम ज़ालिकल किताबु ला रैब फ़ीह हुदन लिल मुत्तक़ीन। कि अलिफ लाम मीम ये वो किताब है जिसमें कि किसी शक व शुबहे की कोई गुंजाइश नहीं है और ये मुत्तकी और परहेज़गारों के लिए हिदायत है। इसे कहीं नूर मुबीन कहा है, कहीं हिदायत का सरचश्मा कहा है। तो कदम कदम पर कुरान मजीद में ऐसी चीज़ें मौजूद हैं जो हमारी ज़िंदगी को भी आसान बनाती हैं, हमें उखरवी फ़लाह से भी हमकिनार करती हैं और हमारी इस दुनिया को भी संवारती हैं और आखिरत में भी कामयाबी की ज़ामिन है। कुरान मजीद को आज हमने जैसे कि मजाज साहब अक्सर कहते हैं कि ताक़ की ज़ीनत बना दिया है, जबकि ये हिदायत है जिंदों के लिए। लेकिन हम अपने जो लोग दुनिया से चले जाते हैं, जो मुर्दे होते हैं, उनको इसाले सवाब का एक ज़रिया बना रखा है इसको। एक हदीस याद आ रही है जिसमें कहा गया है कि 3 मकामात पर कुरान मजीद अपने दिल की हरकत को, अपनी ज़िंदगी की रमक को तलाश करो। अव्वल तो कुरान पाक पढ़ते हुए, दूसरे ज़िक्र इलाही की मजालिस में, और तीसरे जब तुम तन्हाई की हालत में हो। तो अगर कुरान मजीद पढ़ते हुए तुम्हारा दिल लगता है, घबराता नहीं है, तो इसका मतलब है कि तुम्हारा दिल जिंदा है। ज़िक्र इलाही की मजालिस में अगर तुम कैफ सुरूर महसूस करते हो तो इसका मतलब है कि तुम्हारे अंदर ज़िंदगी की रमक बाकी है। और अगर तन्हाई में भी तुम्हारा दिल लगता है, घबराहट महसूस नहीं होती, बेजारी नहीं लगती, तो इसका मतलब है कि तुम्हारे अंदर ज़िंदगी की हरारत बाकी है। तो ज़िंदगी की यह हरारत हम किस तरह कुरान पाक में तलाश करें, ये हम मजाज साहब से जानते हैं। जी मजाज साहब। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल करीम व अला आलिहि व असहाबिहि अजमईन अम्मा बाद। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। सुब्हान रब्बिका रब्बिल इज़्ज़ति अम्मा यसिफ़ून व सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। बस शुरू में तो दुआ यही है कि अल्लाह पाक इस कलाम पाक पे बात करने का हक़ अदा करा दे किसी तरह से, क्योंकि बात यह है कि बहुत बड़े अल्लाह का बहुत बड़ा कलाम है और हमारी ज़बानें बहुत गंदी और छोटी हैं। तो अल्लाह पाक कुछ ऐसी बातें निकलवा दे जो हमारे लिए भी हिदायत का ज़रिया बन जाएँ, लोगों के लिए भी। असल में तो बात यह है कि जो आपने शुरू में आयत पढ़ी है कुरान की, सबसे सूरह बकरा की 2 नंबर आयत है। अलिफ लाम मीम के बाद दूसरी आयत, मेन आयत यही है, क्योंकि वो तो हरफुल मुक़त्तियात हैं। तो इसमें अल्लाह ने ये बात कही है कि इस किताब के अल्लाह का कलाम होने में कोई शक नहीं, इसका एक हरूफ भी इधर उधर नहीं हो सकता। और ये मुत्तकी के लिए हिदायत है। असल मुत्तकी वो है जो अल्लाह से अज्र की उम्मीद के साथ नेकी करे और गुनाहों से इसलिए बचे कि अल्लाह देख रहा है, उसका खौफ, उसका डर उसके दिल में हो। शुरू इस तरह से करते हैं कि कुरान के असल में हमारे ऊपर 5 हक़ हैं, तब ये हमारे ऊपर, तब हमारे लिए हिदायत बनता है। अगर हम उन हक़ को अदा कर रहे हैं, हुकूक को कुरान के, तब ये हमारे लिए हिदायत है। वरना बस ये हम सिर्फ तिलावत कर रहे हैं और इससे सवाब हासिल कर रहे हैं। सबसे बड़ी बात यह है कि कुरान सवाब की किताब नहीं है, वो तो बहुत हल्का सा मामला है सवाब का, शिफा का। कुरान तो असल में हिदायत की किताब है। ये हुदल लिल मुत्तकीन जो आपने आयत पढ़ी है, ये मुत्तकियों के लिए हिदायत है। तो जो इससे हिदायत हासिल करेगा, तक़वा इख्तियार कर लेगा, और जो तक़वा इख्तियार करेगा वो हिदायत हासिल करता रहेगा इससे। 5 हक़ जो मैं कह रहा हूँ उसमें सबसे पहले तो इस पर ईमान लाना, फिर इसकी तिलावत, ये सब कुरान से साबित है चीज़ें। उसके बाद इसमें गौर व फिक्र, उसके बाद इस पर अमल, और उसके बाद इसकी तबलीग। अब ये 5 चीज़ें चेक करें सब लोग जो कुरान के हामिल हैं कि वो वाकई इन 5 चीज़ों पे कायम हैं या नहीं है। असल में जिंदों के लिए कुरान जो आपने लफ्ज़ कहा है, कुरान है ही जिंदों के लिए, जिनके दिल मुर्दा हो गए या जो इस दुनिया से चले गए, उनका तो अमल ही ख़त्म हो गया। अब हम तो ये करते हैं ना कि हमने कुरान को घर में रखा हुआ है
کہ صرف اسے سجانے کی چیز، یا تو قسم کھانے کے لیے، یا برکت کے لیے، یا بچی کو دینے کے لیے، یا کوئی فوتگی ہونے والی ہو، خدا نہ خواستہ مطلب ہمارے کسی ریلیٹیو کی جان نہ نکل رہی ہو، تو مولوی صاحب کے پاس پہنچے، کچھ قرآن کی ایسی ہے وہ بتا دو جی کہ جس سے کہ آسانی سے جان نکل جائے، اس سورہ یاسین بتائیں گے یا یاسین پڑھنا شروع کر دیں گے. تو یہ مردوں کے لیے ہدایت تھوڑی، اس لیے تھوڑی قرآن آیا تھا. قرآن تو ایک منشور ہے، ایک راستہ ہے، ایک رہنما ہے، ایک رہبر ہے. اس میں تو زندگی گزارنے کی اصل بات یہ ہے کہ اس ٹائم جو اقبال کا وہ شعر ہے نا، وہ معزز سے زمانے میں مسلمان ہو کر اور ہم خار ہوئے تاریخ قرآن ہو کر، وہ بالکل صحیح بیٹھتا ہے آج ہمارے اوپر. دیکھیے صحابہ اکرام نے قرآن کو کس طرح سے لیا کہ اپنے دلوں میں اتار لیا تھا. اللہ نے دنیا جہان کی نعمتیں ان کے آگے ڈال دی. آج تو ہمارا حال یہ ہے کہ قرآن کی ایک آیت میرے یاد آ رہی ہے، سورہ فرقان کی 30 نمبر آیت میں اللہ رب العزت نے بات کہی ہے کہ نبی شکایت کریں گے اللہ سے کہ میری امت نے قرآن کو چھوڑے رکھا، خالی تلاوت سے کچھ نہیں ہوتا. آپ یہ سمجھ لیں کہ صرف اور صرف ہلکا ثواب ملے گا. میں یہ نہیں کہہ رہا تلاوت نہیں کرنی چاہیے، قرآن حکم دیتا ہے، لیکن تلاوت کے ساتھ ساتھ اس کا ترجمہ، اسے سمجھنا، اس میں غور و فکر. اگر 5 منٹ آپ تلاوت کر رہے ہیں نا تو آپ کو 10 منٹ اس کا ترجمہ پڑھنا چاہیے اور 20 منٹ اس پہ غور و فکر کرنا چاہیے، تب آپ کے عمل میں آئے گا. بالکل مجاز صاحب اس پہلو کی طرف بھی آئیں گے کیونکہ یہی پہلو جو ہے ہماری گفتگو کا فوکس ہے. لیکن جیسے ابھی آپ نے کہا کہ قرآن پاک کو سمجھ کر پڑھنا، وہ لوگ جن کی زبان عربی ہے ان کے لیے کچھ مشکل نہیں ہے اس کے مفہوم تک پہنچنا اور اس میں چھپے ہوئے رموز اور اسرار کو جاننا. لیکن وہ لوگ جن کی زبان عربی نہیں ہے، ہم دیکھتے ہیں کہ قرآن پاک کے اندر وہ تاثیر موجود ہے جو ان کے دل کی دنیا کو بھی زیر اور زبر کر دینے پر قادر ہے. وہ تاثیر، یہ قرآن پاک کا اعجاز ہے. مصر کے بہت نامور، بہت مشہور قاری گزرے ہیں، قاری عبدالباسط عبدالصمد. تو وہ اپنا واقعہ بیان کرتے ہیں کہ انور سادات کا زمانہ تھا. مصر کے یہ صدر تھے انور سادات، ان کا زمانہ تھا. انور سادات جب روس گئے اور جو کمیونسٹ تھے وہاں ان کے ساتھ ان کی گفتگو ہوئی تو انہوں نے کہا کہ تم یہ کیا قرآن پاک پڑھتے ہو، ہماری لال کتاب پڑھو، ہم تمہیں بتائیں گے، اس کے بعد دیکھو کہ کیسے تم پہ ترقی کے دروازے کھلتے ہیں، ہم تمہاری مدد بھی کریں گے. تو انور سادات اس وقت تو ان کو جس کو کہہ سکتے ہیں کہ تشفی بخش جواب نہیں دے سکے تھے. لیکن جب وہ واپس آئے تو 2 مہینے بعد ان کا پھر جانے کا پروگرام تھا، منصوبہ تھا. انہوں نے قاری عبدالباسط عبدالصمد صاحب کو بلایا ان کے پاس، بلکہ پیغام بھیجا کہ آپ روس کے سفر میں میرے شریک رہیں گے. اب قاری صاحب کو لے کر جب وہ وہاں گئے روس اور پھر گفتگو ہوئی، پھر میٹنگ ہوئی، تو اس میں انہوں نے کہا کہ آپ نے قرآن مجید سے متعلق ایک سوال کیا تھا، اس وقت میں جواب نہیں دے سکا تھا، آج میں چاہوں گا کہ آپ اس کی کچھ آیات سن لیجئے. قاری صاحب نے ادھر تلاوت شروع کی اور ان کا انداز اتنا پرسوز تھا، اتنا ان کا خوبصورت انداز تھا. کہتے ہیں کہ وہ عاشق قرآن تھے. قاری صاحب کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ ہر لمحہ ان کا جو ہے وہ قرآن پاک کی تلاوت میں ہی گزرتا تھا، گفتگو بہت کم کرتے تھے. تو ادھر قاری عبدالباسط عبدالصمد صاحب نے قرآن پاک کی تلاوت شروع کی اور جب ایک رکوع ختم کرنے کے بعد انہوں نے آنکھیں کھولی تو حاضرین پر نظر ان کی پڑی. حاضرین کو دیکھا تو ان میں سے کئی لوگ جو کہ قرآن پاک یا عربی زبان نہیں جانتے تھے، روس کے لوگ تھے، رشین زبان بولنے والے، وہ لوگ رو رہے تھے. تو انور سادات صاحب نے پوچھا کہ بھائی یہ لوگ رو کیوں رہے ہیں، آپ کو تو کچھ سمجھ میں آئی نہیں بات. انہوں نے کہا ہم سمجھ تو کچھ نہیں سکے، لیکن یہ جو تلاوت کی گئی ہے، جو پڑھا گیا ہے، اس نے ہمارے دل کی دنیا کو درہم برہم کر دیا ہے اور اس کی تاثیر ایسی ہے کہ ہماری آنکھوں سے یہ چشمے پھوٹ نکلے. یہ قرآن کی آیتیں ہیں. قرآن یہ کہتا ہے کہ جب اللہ والے قرآن پڑھتے ہیں تو ان کے رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں، ان کی آنکھوں سے آنسو جاری ہو جاتے ہیں، ان کے دل نرم ہو جاتے ہیں. یہ ساری چیزیں وہ ہیں جو آپ بیان کر رہی ہیں، قرآن کی آیتیں ہیں. آپ یہ دیکھیے ایک حدیث میرے یاد آ رہی ہے، حضور نے بہت مشہور حدیث ہے. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک بار یہ بات فرمائی، تم میں بہترین ہے وہ لوگ جو قرآن سیکھیں اور سکھائیں. دا بیسٹ، بہترین کہا. یہ دا بیسٹ اگر جو لوگ انگلش جانتے ہیں انہیں پتہ ہے کہ سب سے بڑھیا کیریئر جو ہے وہ قرآن ہے. آج ہم یہ فخر کرتے ہیں کہ ہمارے بچے کی انگلش بہت اچھی ہے، ہمارے بچے کا میتھ بہت اچھا ہے. یہ فخر کرتے ہیں، ملتے ہی نہیں لوگ کہ ہمارے بچے کا قرآن بہت بڑھیا ہے. آپ ہسٹری اٹھا کے دیکھ لیں کہ جو بھی چیز قرآن سے جڑ گئی وہ معزز ہو گئی. چاہے تو وہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا معاملہ ہو، چاہے وہ پہاڑ کا معاملہ ہو، چاہے وہ علاقے کا ہو، چاہے وہ رات کا ہو، چاہے وہ مہینے کا ہو، چاہے وہ زبان کا ہو. ہر وہ چیز جو قرآن سے جڑ گئی اسے عزت ملی، بے انتہا توقیر ملی. ہم ٹرائی کر کے دیکھیں، جڑ کے دیکھیں قرآن سے کتنی عزت ملتی ہے. آپ یقین کریں، میں پورے رسوخ سے بات کہہ رہا ہوں، اللہ کو حاضر ناظر جان کے،
کہ مجھے قرآن سے اتنا کچھ ملا ہے کہ میں تصور نہیں کر سکتا، میں اپنے آپ کو اس قابل نہیں سمجھتا۔ یہ ایسا کلام ہے، یہ ہدایت نامہ ہے اللہ کی طرف سے کہ یہ اپنے اندر اپنی طرف کھینچتا ہے۔ اصل میں اس میں ہوتا تو نہیں۔ اقبال کا مجھے یاد آ رہا ہے، علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ ایک بار قرآن پڑھ کے اٹھے تو ان کے والد گھر میں انٹر ہو رہے تھے کہ اقبال کہاں سے آ رہے ہو؟ ابا حضور قرآن پڑھا۔ کہ تو نے کیسا قرآن پڑھا؟ صاحب قرآن جب قرآن پڑھتے تھے ان کی تو کیفیت ہی بدل جاتی تھی، تو کیسا قرآن پڑھ گیا؟ اس دن سے جو کیفیت بدلی ہے اقبال صاحب کی، آپ یقین کریں یہ بات لکھی ہوئی ہے کتابوں میں کہ جب وہ قرآن پڑھتے تھے اور جب اس کے بعد گھنٹوں کے بعد اٹھتے تھے چادر کو نچوڑنا پڑتا تھا آنسوؤں سے، اتنی گیلی ہو جاتی تھی۔ تو وہ جو قرآن اپنے اندر سے چیزیں دیتا ہے، اور بہترین جو کہا کہ بہترین کیریئر ہے آپ کا، تو میں یہ نہیں کہتا کہ دنیاوی کتابیں نہ پڑھی جائیں، بالکل پڑھیں، لیکن اصل بات یہ تو نسخہ کیمیا ہے، یہ بہترین حکیم کی طرف سے ہمیں ایک نسخہ ملا، آپ اسے اس طرح سے سمجھیں۔ اب آپ یہ دیکھیں کہ ہمیں پتہ ہے کہ اس حکیم کے نسخے میں کوئی کمی نہیں ہو سکتی، یا تو ہمارے سے استعمال میں کوئی غلطی ہو رہی ہے۔ ہمیں اس پہ غور کرنا ہے کہ ہمارا استعمال کیسا ہے، جو اس نے استعمال دیا ہے۔ آپ یہ دیکھیں سورہ کون سی، اس میں بار بار اللہ رب العزت نے یہ بات کہی ہے کہ قرآن تمہارے ہے کوئی قرآن کو سمجھنے والا، میں نے قرآن کو آسان کیا۔ تو وہ لقد یسرنا القرآن فہل من مدکر، میرے خیال میں سورہ قاف ہے، شاید سورہ قاف تو نہیں ہے، وہ آیت یہی ہے مجاز صاحب شاید۔ جی تو اس میں اللہ رب العزت نے بار بار، جب اللہ خود یہ کہہ رہا ہے کہ میں نے آسان کر دیا، اب دنیا کے لوگ کہتے رہے ان کی نیتوں پہ تو شک نہیں کیا جا سکتا جو قرآن کو ترجمے سے منع کرتے ہیں پڑھنے سے، لیکن یہ بہت بڑا اپنے لیے عذاب اکٹھا کر رہا ہے۔ قیامت میں کس طرح جواب دیں گے اللہ کہ اتنے بڑے ہجوم کو، جب اللہ یہ کہہ رہا ہے کہ تمام انسانوں کے لیے ہدایت، قرآن کی آیت ہے، صرف مسلمانوں کے لیے ہدایت نہیں ہے کلام پاک، تمام انسانوں کے لیے، اور آپ روک رہے ہیں کہ ترجمہ نہیں پڑھنا اس کا، تو آپ کس طرح جواب دیں گے اللہ کو؟ مجاز صاحب اسی طرف آ رہے ہیں۔ ابھی آپ نے جس نسخہ کیمیا کا ذکر کیا، حالی نے مسدس حالی میں بڑی خوبصورت انداز میں یہی بات کہی ہے کہ اتر کر ہیرا سے سوئے قوم آیا اور ایک نسخہ کیمیا ساتھ لایا، عرب جس پہ قرنوں سے تھا جہل چھایا، پلٹ دی بس ایک آن میں ان کی کایا۔ تو ہم جب اہل عرب کا مشاہدہ کرتے ہیں، ان کے حالات کا مطالعہ کرتے ہیں، تو یہ وہ نسخہ کیمیا تھا، یہ وہ اعجاز تھا جس نے 23 سال کے عرصے میں ایک انقلاب برپا کر دیا۔ آج بھی اگر ہم ان کے اوصاف دیکھتے ہیں، ان کی سیرتیں دیکھتے ہیں، ان کے واقعات پڑھتے ہیں تو دلوں پر بہت اثر ہوتا ہے۔ آج وہ کیفیت ہمارے اوپر طاری کیوں نہیں ہوتی؟ قرآن پاک تو ہم بھی پڑھتے ہیں، کمی ہے جیسے آپ نے کہا کہ غوطہ زن ہونے کی، تو غوطہ زن ہونے کے لیے کیا پیغام دیں گے؟ کس طرح آپ لوگوں کو متوجہ کریں گے؟ اصل بات یہ ہے، پہلے تو ہمیں یہ ماننا پڑے گا کہ یہ کلام جو ہے یہ تمام کلام کے اوپر فوقیت رکھتا ہے۔ حدیث پاک یہ ہے، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بات فرمائی کہ جس طرح سے اللہ کو اپنی تمام مخلوق پہ فوقیت حاصل ہے، اسی طرح کلام اللہ کو بھی تمام کلاموں پہ فوقیت حاصل ہے۔ یہ میں حدیث بتا رہا ہوں۔ تو ہمارے اندر یہ جذبہ آنا چاہیے کہ یہ اللہ کا کلام ہوتی ہے صفت۔ اب جس طرح سے ہم قرآن کو اس ٹائم لے کے چل رہے ہیں کہ جلدی جلدی پڑھنا، بے حرمتی کرنا، کہیں قرآن تو پروٹوکول بیان کرتا ہے جگہ جگہ قرآن کا۔ ایک جگہ اللہ نے کہا قرآن کو جب شروع کرو تو اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم سے کرو۔ ایک جگہ کہا کہ جب قرآن پڑھا جائے، سورہ اعراف میں، کہ جب قرآن پڑھا جائے تو خاموش رہو اور غور سے سنو تاکہ تم پہ رحمت ہو۔ آپ یہ دیکھیں ایک جگہ یہ بات کہی ہے کہ اسے صرف پاک لوگ ہی چھو سکتے ہیں۔ یہ پاکی یہ والی نہیں ہے دنیاوی، لوگ ہی سمجھ میں نہیں آتا۔ قرآن تو جگہ جگہ کتاب، یہاں پہ اس میں کتاب گھروں میں یا اس میں دکانوں پہ رکھے ہوئے ہیں، کوئی بھی 50 روپے میں لے گا اسے چھو دے گا، کوئی کتنا بھی نجس ہو۔ تو ہم کس طرح روک سکتے ہیں؟ کلام تو سچا اللہ کا، اندر پاکی ہونی چاہیے، ورنہ آپ اس کی مفہوم تک نہیں پہنچ سکتے، آپ اس کی روح تک نہیں پہنچ سکتے۔ اسے تو پوری جذباتوں کے ساتھ، احساسات کے ساتھ اس میں غوطہ ہونا ہے اور اسے محسوس کرنا ہے تاکہ ہماری روح تک پہنچے اور ہماری رگوں میں خون کی طرح گردش کرے۔ ہماری ٹیبل پہ، ہمارے دسترخوان کے ساتھ جو ٹیبل پڑی ہوئی ہوتی ہے یا سرانے، ہر جگہ قرآن ہونا چاہیے۔ ہم نے تو اسے جزدان میں لپیٹ کے اچھی طرح خوشبو لگا کے اوپر رکھ دیا کہ ہاتھ بھی نہیں جاتا، اتنی اوپر۔ یہ تقدس تھوڑی ہے، قرآن کا تقدس تو یہ ہے کہ آپ کے عمل میں ہے۔ جب حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کسی نے پوچھا حضور کے اخلاق کیسے تھے، تو انہوں نے کہا کیا تم نے قرآن نہیں پڑھا؟ اب آپ یہ دیکھیں، اس جواب سے یہ لگتا ہے کہ قرآن کی چلتی پھرتی تفسیر تھے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم۔ اب
اگر ہمیں قرآن کو اگر ہم اپنے عمل میں نہیں اتارتے تو ہم اس کا حق ادا نہیں کر رہے. یہ سب سے زیادہ اس ٹائم مظلوم کتاب ہے میری نظر میں, کیونکہ پوری دنیا میں سب سے زیادہ پڑھی جاتی ہے بنا سمجھے. آپ ایک رسالہ بھی پڑھتے ہو تو اسے بھی سمجھ کے پڑھتے ہو, تو جب تک ہم اس سے وابستہ نہیں ہوں گے, اس سے جڑیں گے نہیں, اس کے ساتھ اپنا تعلق نہیں بنائیں گے, اس سے دوستی نہیں کریں گے, یہ ہمارے لیے ہدایت نہیں بن سکتی جو آج آپ کا موضوع ہے. اچھا صاحب, آپ نے بہت بڑی بات ابھی یہ کہی کہ یہ کلام ہے, یہ گفتگو ہے, اور گفتگو کس کی ہے؟ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی ہے. حضرت علی کرم اللہ وجہہ کا قول ہے کہ جب میں یہ چاہتا ہوں کہ میں اللہ سے گفتگو کروں, بات کروں, تو میں نماز پڑھتا ہوں, اور جب میں یہ چاہتا ہوں کہ میرا اللہ مجھ سے کلام کرے تو میں قرآن مجید پڑھتا ہوں. اب آپ یہ دیکھیں حضرت علی کے قول کی روشنی میں, یا آپ نے ابھی جو بات بیان کی کہ اللہ ہم سے کچھ کہہ رہا ہے, اور جب ہم اس کو سمجھنے کی کوشش ہی نہیں کریں گے تو ہم اللہ کے کلام تک یا اس بات تک کیسے پہنچیں گے جو اللہ تعالیٰ ہم تک پہنچانا چاہ رہا ہے. تو اس کو ترجمے کے ساتھ, اس کی تفسیر کے ساتھ, ترجمہ ان کے لیے جو لوگ عربی نہیں جانتے, تفسیر ان کے لیے جو ترجمہ تو سمجھ رہے ہیں, لیکن اس میں جو آپ نے ابھی ایک رمز بتایا کہ اس کو پاک لوگ چھوئیں, یہاں تک تو شاید ہماری پہنچ ہی نہیں جاتی. لوگ تو یہی سمجھتے ہیں کہ وضو سے پڑھیں, پاکی ویسی ہو, حالانکہ یہ بھی ضروری ہے, میں اس کی نفی نہیں کر رہا, کیونکہ حضور نے خود فرمایا کہ جو جنبی ہوں یا جو حائضہ ہوں وہ قرآن کو نہ چھوئیں, یہ حدیث پاک ہے. مگر جو اصل مفہوم ہے اس حدیث کا, اس قرآن کی آیت کا, کہ اسے پاک لوگ ہی چھو سکتے ہیں, وہ مقصد ہی کچھ اور ہے. ورنہ تو آپ بازار میں جاؤ نا, 100 روپے کا قرآن لو, کوئی بھی چھو دے گا اسے. جی, تو اس کو ترجمے یا اس کی تفسیر اور تشریح کے ساتھ پڑھنا کتنا ضروری ہے, اور اگر کوتاہی ہو رہی ہے مجاز صاحب, کوتاہی ہو رہی ہے, تو کیا وعید اس دنیا میں ہے, اور آخرت میں کیا اس کا محاسبہ یا گناہ ہے؟ آپ یہ دیکھیں کہ جب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم قرآن میں اللہ رب العزت یہ کہہ رہے ہیں کہ نبی اب شکایت کریں گے, کوئی باپ اپنے بیٹے کی شکایت جج سے کرنے لگے, جج چھوڑ دے گا؟ کوئی وکیل اپنے موکل کی شکایت جج سے کرنے لگے, جج چھوڑ دے گا؟ یہ ہوگا وہاں پہ. اصل میں قرآن کا چھوڑنا یہ ہے کہ اول تو اب بہت تلاوت کی کم رہ گئی. پہلے تو میں دیکھتا تھا فجر کے بعد آ کے کم سے کم گھروں میں تلاوت ہوتی, اب تو سوتے ہیں رات کو 2 بجے تک موبائل کو بار بار چیک کریں گے, واٹس ایپ پہ کوئی میسج تو نہیں ہے, فیس بک پہ کوئی میسج تو. اللہ کا جو میسج تمہارے گھر میں رکھا ہوا ہے اسے کبھی چیک نہیں کرتے کہ اللہ نے کیوں اس میں کیا بات کہی ہے, کیوں بھیجا ہے, اس میں کیا اللہ رب العزت کی منشا تھی اسے بھیجنے کی, یہ ہمارے لیے کس طرح ہدایت بنے گا. اب آپ یہ دیکھیں کہ اب تلاوت ختم, کچھ لوگ کرتے ہیں اب بھی, جو تلاوت کرتے ہیں وہ سمجھتے نہیں, مطلب ترجمہ نہیں پڑھتے, جو ترجمہ پڑھتے ہیں وہ سمجھتے نہیں, اس پہ عمل نہیں کرتے, اسے اپنے اندر نہیں اتارتے. قرآن میں اللہ رب العزت نے ایک جگہ یہ بات کہی ہے, سورہ میرے خیال میں مائدہ میں 44 نمبر آیت میں, کہ جو قرآن سے فیصلہ نہ کریں وہ کافر ہیں. آج عدالتیں جیل بھری پڑی ہیں مسلمانوں سے, اور ان کے پاس وہ نسخہ ہے اللہ کا دیا ہوا, وہ ہدایت نامہ ہے, وہ منشور ہے کہ جسے پا کے یہ لوگ فلاح پا سکتے ہیں, مگر کیونکہ سمجھتے ہی نہیں, کوئی بتانے والا نہیں ہے, کوئی سمجھانے والا نہیں, نہ تو اس طرف کوئی کوشش ہو رہی ہے, نہ اسی کوئی آواز اٹھانے کو تیار ہے اس کی. آپ یقین کریں نہ کے برابر لوگ ہیں جو قرآن کو ترجمے سے پڑھتے ہیں یا اسے سمجھتے ہیں یا اس میں غوطہ زن ہوتے ہیں. اصل میں اس میں تو ڈوبنے کی ضرورت ہے, یہ تو اللہ کا کلام ہے. یہ 60-70 سال کی زندگی میں اگر ہم نے کلام کو سمجھ لیا, میں دیکھتا ہوں عرب میں کبھی وہاں اس میں عمرے کو جاتے ہیں, حج کو, تو وہ لوگ جب تلاوت کرتے ہیں تو آپ یقین کریں ان کی تلاوت میں ایسی آنسو کی آواز آتی ہے کہ جیسے, کیونکہ وہ سمجھتے ہیں نا سارا کچھ, ہمیں پتہ ہی نہیں ہے. جب تک ہم سمجھیں گے نہیں تو ہم کس طرح سے ہدایت حاصل کریں. تو اس لیے جو آپ نے بات کہی ہے کہ اسے ترجمے سے پڑھنا, اسے سمجھنا, بھائی اگر کوئی چیز سمجھ میں نہیں آ رہی تو علماء دین کے پاس آپ جائیں, لیکن اسے یہ کہہ دینا کہ ترجمہ ہی نہ پڑھیں, علماء دین کے ساتھ کون ڈھونڈتا پھرے گا, اسی لیے دور ہوتے چلے گئے. یہ ایک سازش لگتی ہے مجھے تو, کہ سازش کے تحت پوری امت کو قرآن سے کاٹا گیا ہے. اور اب یہ ضروری ہے کہ لوگ جاگیں, آگے آنے والا مہینہ قرآن کا ہے, اس سے وابستگی بڑھائیں, اس سے دوستی بڑھائیں, اللہ سے توبہ کریں کہ اللہ پچھلی کوتاہیوں کو آپ معاف کر دیں, اور کچھ صدقہ دے کے اللہ سے نفل پڑھ کے کہ اللہ قرآن میں آپ سمجھا دو. اللہ جب سمجھانے پہ آتے ہیں, صحابہ کرام بھی سارے جاہل ہی تھے. آپ یہ دیکھیں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو خود امی کہا اللہ نے, جبرائیل علیہ السلام نے آگے قرآن سکھایا ہے, شروع کرایا ہے, اور آخری 2 سال میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو دور کرایا بھی اور کیا بھی, سنایا بھی. جو آج ہمارے پاس ترتیب ہے یہ وہی اسی دور کی, آخری دور کی, کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو جو ترتیب, جو لوح محفوظ کی ترتیب ہے, 27ویں شب کو پورا قرآن لوح محفوظ سے آسمان دنیا پہ اترا, پہلا آسمان. اس کے بعد 23 سال میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے قلب اطہر پہ حسب ضرورت اترتا رہا.
آخر میں وہ ترتیب دے دی گئی جو آج ہمارے ہاتھ میں جس سے ہم تلاوت کرتے ہیں، یہی ترتیب عین لوح محفوظ پہ ہے۔ بالکل مجھا صاحب، ابھی جیسے آپ نے بتایا کہ آنے والا مہینہ رمضان مبارک قرآن کا مہینہ، قرآن کے نزول کا مہینہ ہے، تو اس میں زیادہ سے زیادہ لوگوں کی خواہش یہ ہوتی ہے کہ وہ قرآن پاک پڑھیں، اور بہت سے لوگ ہیں جو ماشاءاللہ ترجمے کے ساتھ پڑھتے ہیں، بہت سے بزرگان دین ائمہ ایسے ہیں جو کہتے ہیں کہ آپ اس میں جو ہے وہ تدبر کریں، تفکر کریں، جاننے کی کوشش کریں، بے شک آپ ایک رکوع پڑھیں، آپ کچھ آیات پڑھیں، لیکن غور و فکر ضرور کریں۔ تو اس میں آپ کا پیغام کیا ہوگا کہ رمضان مبارک کو قرآن پاک سے کس طرح ہم جوڑیں؟ کیونکہ ہم یہ دیکھتے ہیں کہ یہ دنیا میں ہمارے لیے رہبر ہے، ہادی ہے، اور قیامت میں یہ ہماری شفاعت کرے گا، شفا بھی ہے، شفاعت بھی کرے گا، شفاعت کرے گا۔ جی اصل میں بات یہ ہے کہ ایک حدیث میرے یاد آ رہی ہے، ایک بار حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے بات فرمائی کہ قرآن کی ایک آیت کو سمجھ لینا 100 نفل نمازوں سے بہتر ہے۔ اگر آپ کیلکولیشن کریں گے تو ایک رکعت نفل میں 7 تو آیتیں ہیں سورہ فاتحہ کی، اور 3 آیتیں سب سے چھوٹی سورت سورہ عصر کی، تو 10 آیتیں تو کم سے کم ہیں جی۔ تو 100 نفل میں 1000 آیتیں، اور حدیث کیا کہہ رہی ہے کہ ایک جو آیت ہے اسے سمجھ لینا قرآن کی، وہ 100 نفلوں سے بہتر ہے۔ مطلب 1000 آیتوں کی تلاوت سے بہتر ہے ایک آیت سمجھ کے پڑھ لینا۔ میرا لوگوں سے مشورہ بھی یہی ہے، اور یہ سمجھیں کہ ایک پیغام بھی یہی ہے کہ اس رمضان میں اپنی تمام کوتاہیوں کو دور کریں۔ اگر آپ یہ سوچتے ہیں کہ ہم 4 کلام پاک ختم کر سکتے ہیں تو آپ 2 کلام پاک ختم کریں اور 2 کا ترجمہ پڑھیں۔ جو چیزیں سمجھ میں نہ آئیں وہ نشان لگا لیں، اور جو آپ کے محلے میں یا دل کے قریب کوئی عالم ہو ان سے معلوم کریں۔ کوئی منع نہیں کرتا، یہ بہت زیادہ اصل میں عالموں کے خلاف بھی ایک سازش کے تحت یہ پروپوگنڈا کیا جاتا ہے کہ ہمیں بتاتے نہیں ہیں، سمجھاتے نہیں۔ میں بہت سارے عالموں کو جانتا ہوں الحمدللہ، اور میں نے انہی سے سیکھا ہے قرآن، اور الحمدللہ آج بھی اللہ کا شکر یہ ہے کہ کہیں میں اٹکتا ہوں تو علماء دین سے ہی رجوع کرتا ہوں، اور وہ بالکل محبت اور شفقت کے ساتھ بتاتے ہیں۔ ایسا کچھ نہیں ہے کہ وہ ڈانٹتے ڈپٹتے ہوں۔ مجھا صاحب، کوششیں 2 سطح پہ ہوتی ہیں، ایک انفرادی سطح پر ہوتی ہے، ایک اجتماعی سطح پر ہوتی ہے۔ انفرادی طور پر جو پڑھا لکھا طبقہ ہے چلیں وہ تو ٹھیک ہے، جو لوگ نہیں پڑھنا جانتے ہیں ان کے لیے کیسے جو ہے یہ اس کام کو آسان کیا جائے؟ اس کے لیے اس طرح کے گروپ بننے چاہیے کہ جو قرآن کی تعلیمات کو ان تک پہنچائیں۔ مسجدوں میں اس طرح کا کام ہونا چاہیے کہ وہ ایسے لوگوں کو جو جاہل لوگ ہیں ان کے لیے اس طرح کے گروپ بنائے جائیں، اور انہیں سمجھایا جائے کہ یہ اللہ کا ہدایت نامہ ہے، یہ اللہ کا کلام ہے، اللہ یہ چاہتے ہیں۔ تو کم سے کم اگر وہ پڑھنا نہیں جانتے تو وہ سمجھ تو سکتے ہیں، سننا تو جانتے ہیں۔ قرآن تو یہ کہتا ہے نا کہ میرے جو اصل بندے ہیں وہ اندھے بہروں کی طرح قرآن کی آیتوں پہ بھی نہیں گرتے۔ اللہ نے ایسے لوگوں کو ایک جگہ تو کتابیں لادے ہوئے گدھا کہا جو عمل نہیں کرتے، ایک جگہ جانوروں سے بدتر کہا۔ یہ سب قرآن کی آیتیں ہیں، یہ کتنی سخت چیزیں ہیں۔ آپ یہ دیکھیں کہ قرآن کے بارے میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات فرمائی ہے کہ یہ 5 حکموں پہ آیا ہے، ایک حرام، ایک حلال، ایک محکم، ایک متشابہ، اور متشابہ کے بعد امثال۔ اب حضور نے فرمایا کہ حرام سے بچتے رہنا، حلال پہ لگے رہنا، اور جو متشابہ ہیں ان پہ ایمان رکھنا، اور مثالیں جو ہیں نا ان سے ہدایت حاصل کرنا، اور محکم جو ہیں ان کی پیروی کرنا۔ تو یہ 5 چیزیں جو ہیں نا اگر ہم انہیں تھام لیں۔ اب یہ ایک بار حضور نے یہ بات فرمائی کہ اللہ کی کتاب جدھر گھومے تم ادھر گھومتے۔ آسان کتاب ہے، آپ یقین کریں میں تو کچھ بھی نہیں جانتا تھا، اور مجھے قرآن سے وہ کچھ ملا ہے کہ میں تصور نہیں کر سکتا تھا۔ آج بھی جب بھی میں لے کے بیٹھتا ہوں اول تو بے چینی ہوتی ہے بنا قرآن کے۔ اب جب گھروں میں بچے دیکھیں گے کہ ہمارے ماں باپ قرآن سے اس طرح جڑے ہوئے ہیں، آپ یقین کریں آپ کو جوڑنے کی ضرورت نہیں پڑے گی، وہ خود جڑ جائیں گے۔ انشاءاللہ اللہ آپ کی دعا میں اور آپ کی زبان میں وہ تاثیر پیدا کرے کہ انشاءاللہ ہم سب قرآن پاک سے جڑیں اور اس سے زیادہ یہ تو اصل میں حکمت بھرا نصیحت نامہ ہے، یہ حدیث پاک ہے۔ بالکل۔ اللہ رب العزت کی یہ 2 کالرز ہیں، بہت معذرت کے ساتھ کیونکہ کافی وقت ہو چکا ہے اور بہت دیر سے فون لائن پہ موجود ہیں۔ شہناز صاحبہ بہت شکریہ انتظار کرنے کے لیے۔ مخاطب ہیں آپ سے، سوال بتائیے۔ شہناز صاحبہ ہمیں سن پا رہی ہیں؟ ہیلو، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام بہن۔ میرا لڑکا ہے محمد سفیان، 13 سال کا۔ جی میرا لڑکا ہے 13 سال کا محمد سفیان، تو بستر سے پیشاب کرتا ہے رات میں۔ اچھا، بستر میں پیشاب کرتا ہے۔ ٹھیک ہے۔ سلمان بھائی خورجہ سے بول رہے ہیں آپ، سوال بتائیے۔
हेलो अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। ये हमारे ये सवाल है, एक तो हमारे काम कारोबार के लिए कुछ बता दीजिए। हमने भी अपने नया काम शुरू करा, घर के नीचे दुकान है, उसमें हमने अभी काम डाला, तो उसकी कुछ बरकत के लिए बता दीजिए। और ये दिमाग के लिए कुछ बता दीजिए। दिमाग बहुत ऐसा रहता, कुछ काम नहीं करता, दिमाग चलता ही नहीं है, मतलब कुछ ऐसा होता है दिमाग फुर्तीला हो जाए, बटन उठने लगे। ठीक है, इंशाल्लाह। थोड़ा कॉलर्स और हमारे साथ हैं। पहले मोहम्मदी बेगम साहबा से बात कर रहे हैं। जी बताइए, आपका सवाल क्या है? ये कि मेरी अम्मी है, उनके ना बाल उम्र से पहले ही सफेद हो गए, तो वो मजाज साहब ने बताया था कि कांधे को है ना रखना है, तो वही पूछना है कि वो तरीका कैसे रखना है। क्या रखना है? ठीक है, बाल अगर वक्त से पहले सफेद हो जाए तो उन्हें काला किस तरह किया जा सकता है? तो उसके लिए तो प्याज का रस निकाल के उसकी मालिश करें हफ्ते में 2 बार, और सुबह को हर्बल शैम्पू से सर धोएं, और या रहमान या रहीम या अल्लाह 300 बार, इन्ना रब्बी अला कुल्ली शैइन हफीज 100 बार, और 40 बार आयत करीमा ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन पढ़ें। जी, फरीदा शेख साहिबा पुणे से। जी बहन, आपका सवाल क्या है? इनसे राब्ता नहीं रहा। मजाज साहब, हमारे पास सवालात कई हैं, जैसे बेड वेटिंग का मसला है। हाँ, उसको ये चाहिए, बच्चे को उनको ये चाहिए कि कम से कम 10 दाने पिस्ता के दें उसे, क्योंकि 16 साल का बच्चा है। हरा वाला पिस्ता, जो सादा पिस्ता होता है, जो हलवाई डालते हैं बर्फी में, 10 पिस्ता के दाने रात को, और मगरिब के बाद पानी ना दें उसे 15 दिन तक। खाना ही मगरिब टाइम ही दे दें अगर वो पानी पीता हो खाने के साथ। बस मगरिब के बाद पानी बंद कर दें और 10 दाने पिस्ता के दें, और उसे कहें कि या हय्यू या कय्यूम, या हय्यू या कय्यूम कम से कम 2 तस्वीर पढ़ ले, इंशाल्लाह पेशाब नहीं करेगा फिर बिस्तर पर। जी, उन्नाव से रेशमा। बताइए बहन, सवाल क्या है आपका? रेशमा जी, वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। बहन फरमाइए। जी, मेरे 2 सवाल है। एक तो मेरा थायराइड है और दर्द बहुत जोड़ों में होता है, तो उसके लिए जो जीरा वाला बताया था, तो वो क्या खा सकते हैं जीरा उबाल के? और दूसरे, अगर कब्र पे जो है घास वास निकले तो वो घास वास छील सकते हैं? कांटों वाली घास निकल गई है बेटे की, तो घास हटा सकते हैं? ये दूसरा सवाल दोहराइए, क्या कहना चाह रही है? समझ में नहीं आया। मेरा बेटा खत्म हो गया, उसके कब्र पे घास बहुत अच्छा निकली कांटे वाली, तो जी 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 हटा सकते हैं? जी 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 मजाज साहब, बिल्कुल हटा सकते हैं, कोई वो नहीं है इसमें। तो थोड़ा से जज्बात जुड़े होते हैं, साफ सुथरी कब्र रखना चाहती हैं तो बिल्कुल कोई हरज नहीं है। थायराइड का मामला ये है कि थायराइड की टैबलेट ये लेती रहें सुबह को निहार मुँह वाली, और प्याज छील के बीच में से काट के 2 टुकड़े हाथ में इस तरह पकड़े प्याज के, और गले पे रगड़ना है। और प्याज छील के बीच में से काट के 2 टुकड़े हाथ में इस तरह पकड़े प्याज के, और गले पे रगड़ना है। और दर्द जोड़ों में जो है उसके लिए हल्दी वाला दूध रात को पिए, आधा चम्मच हल्दी डाल के दूध में, और कूट मिट्टी, मेहंदी पत्ता और कलौंजी पिसवा के रख लें। आधा चम्मच ये सफ़ूफ दिन में 3 बार खाने के बाद लें। कम से कम 1000 बार या सलाम या अल्लाह, या सलाम या अल्लाह पढ़ती हैं, दर्द खत्म हो जाएगी इंशाल्लाह। जीरे का जो पानी आप उबाल कर वो तो वजन कम करने के लिए मैंने बताया था, ये शायद दर्द के लिए समझ रही है, दर्द के लिए नहीं है वो। तो इन्हें नहीं इस्तेमाल करना? नहीं, अगर वजन ज्यादा है तो करना चाहिए, नहीं है तो नहीं करना चाहिए। जी, बहुत शुक्रिया। मुंतजिर साहब, आपसे मुखातिब हैं, फरमाइए सवाल क्या है? वालेकुम अस्सलाम। मेरा बेटा है एक 26-27 साल का जी। उसके एक तो धूल से एलर्जी है, और दूसरी वो उसकी एकदम सांस बहुत ज्यादा फूल जाती है, बहुत परेशान रहता है। और दूसरी मेरी बात यह है कि मेरी नवासी है करीब 7-8 साल की जी। उसको पेशाब रात में बहुत आता है, रात को 2-3 बार पेशाब बिस्तर पे कर लेती है। उसका ऐसा रहमत का वो जो ब्लड ट्यूमर था, उसका क्या नाम है, गाल ब्लैडर, उसके यूरिन ब्लैडर के अंदर, तो उसका ऑपरेशन हुआ था। अच्छा। तो अब वो उसका जो यूरिन ब्लैडर वो छोटा है, जिसकी वजह से उसको पेशाब रात में 2-3 बार कर लेती है। ठीक है, इससे मिलता जुलता एक सवाल आ चुका था, लेकिन मजाज साहब इंशाल्लाह एक बार फिर बता देंगे आपको। परवेज भाई लखनऊ से। जी परवेज साहब। जो मेरा बेटा वो जो है ना, वो 27-28 साल का, उसको था। परवेज साहब, अगर आप 4 लाइन पर मौजूद हैं तो सवाल बताइए। ऐसा लगता है कि कोई मुगालता हुआ है, और ये परवेज साहब ही थे जो अपना सवाल बयान कर रहे थे। अच्छा, नहीं कोई बात नहीं। असल में इनके बच्चे के लिए, जो बच्ची पेशाब करती है, 5 दाने पिस्ता के दें क्योंकि छोटी बच्ची है, और मगरिब के बाद पानी उसका बंद करें 15 दिन के लिए, और 2 इंजीर उसे निहार मुँह देना शुरू कर दें। अगर वो वैसे ना खा पाए तो मुलायम करके दे दें, टॉफ़ी हाथ में रखें क्योंकि छोटी बच्ची है।
इंशाल्लाह जो उसका यूरिन ब्लैडर का मसला है वो भी हल हो जाएगा, वो बड़ा हो जाएगा, खुल जाएगा इंशाल्लाह। और अगर वो इस काबिल हो 4-5 साल की बच्ची की या वहाँ पढ़ सके तो ठीक, नहीं तो उसकी मदर कम से कम 1000 बार या वहाँ पढ़ के उसके लिए दुआ करते हैं। जी, और वो बच्चा जो 27-28 साल का है, धूल से एलर्जी है, हाँ, उसको ये चाहिए कि एक तो सरसों का तेल नाक में डाला करे, जी, एक चम्मच जैतून का तेल सुबह शाम पिए, और शहद अदरक 2-3 काश अदरक की खा के ऊपर से शहद चाट लिया करें, और कूट मिट्टी जो कस्तेशीरी कहलाती है वो पिसवा के रख लें, आधा चम्मच खाने के बाद दोनों टाइम लें। इंशाल्लाह हर तरीके की एलर्जी खत्म हो जाएगी और सांस फूलना बंद हो जाएगा। या रहमान या रहीम या अल्लाह 300 बार, ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन 40 बार। जी, भोपाल से तरन्नुम, फरमाइए बहन, सवाल क्या है? जी, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी बहन। जी बाजी, मेरा सवाल ये है कि माशाल्लाह मुझे नमाजें तो पढ़ती हूँ, मगर मेरा है ना कलाम पाक पढ़ने में इस कदर दिल लगता है, इस कदर की हद से ज्यादा लगता है दिल मेरा। और अल्लाह का करम एहसान है कि अल्लाह ने मेरी आंखों को वो नज़ारे दिखाए, खुली आंखों से भी और बंद आंखों से भी, कि मैं यानी बता भी नहीं सकती कि मुझे क्या क्या दिख चुका है। माशाअल्लाह। और मेरा दूसरा सवाल ये बाजी कि मेरा वो मौलाना साहब से ये पूछना है कि मैं हार्ट पेशेंट हो गई हूँ, मेरा हार्ट हिल गया है, तो मुझे उससे तकलीफ रहती है, तो उसकी कोई दवा बता दीजिए। ठीक है, पहले तो बहुत मुबारकबाद कि अल्लाह ताला ने आप पे ख़ास करम किया है, कुरान पाक पढ़ते हुए आपका दिल लगता है, खुदा करे कि और लगे इंशाअल्लाह। और इस तरह दूसरे नाज़रीन भी हमें ये प्रोग्राम में जो है ये बात बताएं कि उनको भी जो है वो ऐसी कैफियत महसूस हो रही है। जो मैंने जुमला कहा है कि वो मौजूद हो जाती हैं वो चीज़ें जो कुरान से वाबस्ता होती हैं, इनकी आंखें अल्लाह की नज़र में इंशाअल्लाह मौजूद हो गई। लेकिन मेरी बहन, मेरी राय यही है कि जितनी आप तिलावत करें, चाहे तिलावत आधी कर दें, उसका तर्जुमा ज़रूर पढ़ना शुरू कर दें, जो भी ज़बान आपको आती हो, चाहे हिंदी या उर्दू, सब ज़बानों में तर्जुमे हमारे लिए किए हैं उलमाए दीन ने। अब रह गया इनका दिल का मसला, उसके लिए इन्हें आधा कप प्याज का रस पीना चाहिए सुबह को निहार मुँह, और अर्जुन की छाल एक आती है वो पिसवा के रख लें, और आधा चम्मच खाने के बाद 3 टाइम अर्जुन की छाल लें, और या वहाब कम से कम 1000 बार, और या सलाम या मोमिन या अल्लाह 300 बार, या रहमान या रहीम या करीम 300 बार, 40 बार आयत करीमा पढ़ें। 5 नमाजों की पाबंदी रखें, इंशाल्लाह दिल की कोई बीमारी नहीं रहेगी। सलमान के 2 सवाल हमारे पास महफूज हैं। सलमान, फौरी तौर पर इंशाल्लाह लेते हैं आपके सवाल को भी। हिना से बात करके इनका सवाल ले लेते हैं। जी हिना, सवाल बताइए। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी बहन। जी, 1 महीना हो गया, मेरे भाई की तबीयत बहुत ज्यादा खराब हो गई थी, उसको जो टीलिया हो गया था, तो इसीलिए जो फेफड़ों में पानी आने उसके उतर आया था, तो वो निकाला जा रहा है। और अम्मी ने रोजे माने थे, तो अब रख सकती हैं कि नहीं इस महीने में? जी, भाई पूरी तरह अच्छे हो गए, ठीक हो गए? जी नहीं, अभी तो नहीं अच्छे हुए, पानी उनका निकाला जा रहा है, लेकिन अल्लाह का शुक्र है पहले से बहुत, पहले से बेहतर है। जी मजा से। हाँ। इनको रोज़ा का जो मामला है ना, हुजूर ने शाबान के आखिर में रोज़े रखने से मना फरमाया, क्योंकि आने वाला रमज़ान का महीना है, ये नफली रोज़े हैं और वो फ़र्ज़ रोज़े हैं। ऐसा ना हो किसी कमज़ोरी की वजह से या कोताही की वजह से वो रोज़े ना छूटें, इसलिए हुजूर की हिदायत पे अमल करें। फ़िलहाल रमज़ान के रोज़ों की तरफ बढ़ें, और ये रोज़े बाद में रख लें, इनकी इंशाअल्लाह ताला जो मन्नत है वो पूरी हो जाएगी। और भाई के लिए जो दवाई चल रही है वो चलती रहने दें। उसके अलावा लीवर के उसके लिए लसूड़े एक आते हैं, वो पिसवा के रख लें, और 1 चम्मच लसूड़े उसे खाने के बाद दोनों टाइम दें, सादे पानी से पिसे हुए लसूड़े। और बाकी दवाई डॉक्टर की देते रहें, मुनक्का देते रहें उसे, जिससे कमज़ोरी ना हो। 3 मुनक्का दिन में 3-4 बार, इंशाअल्लाह उसकी ताकत बनी रहेगी। और या रहमान या रहीम या अल्लाह उसे याद करा दें। सलमान के 2 सवाल है मौलाना साहब। पहले तो कारोबार में बरकत के लिए, दूसरे उन्होंने कहा कि याददाश्त के लिए या दिमाग की मजबूती के लिए कुछ बता दीजिए। हाँ, कारोबार में बरकत के लिए एक तो 5 नमाजों की पाबंदी रखें, शुरू कर दें फ़ौरन। अगर नमाज नहीं पढ़ते तो कम से कम चाहे फ़र्ज़ों से शुरू कर दें, चाहे, लेकिन शुरू कर दें आज से। और या वली या नसीर, या वली या नसीर कम से कम 300 बार, और या ज़ल जलाल वल इकराम 100 बार ये तस्बीह पढ़ें। दिमाग के लिए 5 मुनक्का, 5 बादाम, 3 काली मिर्च रात को चबा चबा के खाएं सोते हुए। एक सौंफ कोई घर में दम कर दे या खुद कर लें, 41 बार सूरह फातिहा पढ़ के, और दरूद के आगे पीछे दरूद पढ़ के और वज़ू के साथ, और सौंफ दम करके रख लें, और उसमें और मिलाते रहें। आधा चम्मच सौंफ दिन में 2-3 बार खाएं। 1 चुटकी कलौंजी की खाने के बाद दोनों टाइम, और तेज़ गर्म पानी, जैसे खौलता हुआ पानी पीते हैं, चाय जैसे चाय पीते हैं घूंट घूंट करके, इस तरह से पिएं। जी, रामनगर से शाहनूर, फरमाइए सवाल क्या है आपका? हेलो जी बताइए बहन, सवाल क्या है? हेलो जी सुन रहे हैं आपको, सवाल बताइए। हेलो
बहन आपकी आवाज हम तक पहुंच रही है, अपना सवाल बताइए। पहुंच रही है? अच्छा, हाँ जी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। मुझे आवाज नहीं आ रही है। आप अपना सवाल बयान कीजिए और उसके बाद फिर टीवी सेट के पास जाइए, उसका वॉल्यूम बढ़ाइए और सुनिए जवाब। उम्र है 70 साल जी। और उनकी तबीयत खराब है और दिमागी हालत सही नहीं है उनकी। जी। शुगर तो नहीं है? उन्हें शुगर तो नहीं है? शुगर है उन्हें, हार्ट भी हो चुका है उनको, दिल भी फैल गया उनका, 20 साल से वो दवाई खा रही थी। ठीक है। हाँ शुगर है। जी ठीक है, थोड़ा सा इंतजार। उरूज फातिमा लखनऊ से। जी उरूज। अस्सलामुअलैकुम, मौलाना साहब को भी सलाम। वालेकुम। हमारा सवाल ये है कि मेरा बेटा 13 साल का है, उसका कद नहीं बढ़ रहा है। ठीक है। और एक सवाल और है कि मेरी बहन हार्ट पेशेंट की नींद नहीं आती है, जागती बहुत रहती है। शुगर तो नहीं है? उन्हें शुगर तो नहीं? शुगर नहीं है उनके। ठीक है, दोनों मसले ले लेते हैं। पहले तो कद नहीं बढ़ रहा है। कद के लिए 70 बादाम और 10 चम्मच काले तिलिये पीस लें और पीस के इनमें 10 चम्मच अश्वगंध पाउडर मिलाएं, जो अश्वगंधा भी कहलाता है, और इसे किसी कांच के बर्तन में भर के रख लें और 1 चम्मच उसे रात को सोते हुए दूध से दें। सुबह शाम भी दे सकते हैं और जब ये ख़त्म हो जाए दोबारा बना लें। इंशाअल्लाह ताला आप देखेंगे 1 ही महीने में आपको कद उसका लंबा लगने लगेगा। 5 मुनक्का के दाने रात को सोते हुए उसे दें और उसे या सलाम या मोमिन या अल्लाह, या सलाम या मोमिन या अल्लाह सिर्फ एक तस्बीह पढ़ लेगा तो इंशाल्लाह हाइट बढ़ जाएगी। जी। रात को नींद नहीं आती है? हाँ, उनको ये चाहिए कि शुगर तो नहीं है ना उन्हें, नहीं। एक आंवले का मुरब्बा रात को सोते हुए खाएं और 2 तस्बीह या हय्यू या कय्यूम की बिस्तर पे लेट के पढ़ना शुरू करें। इंशाल्लाह एक भी पूरी नहीं होगी, नींद आ जाएगी। जी। अब 70 साल उम्र है खातून की, जैसे उन्होंने बताया कि हाँ, दिमागी तवाज़ुन। नहीं है। उनको 5 तो दाने मुनक्का के दें, हालांकि उन्हें शुगर है लेकिन इंशाल्लाह ये मुनक्का 5 दाने नुकसान नहीं करेंगे। और एक कद्दू का रोगन आता है, उसकी मालिश करें उनके सर में, बीच में सर के बिल्कुल डाल के कद्दू का रोगन हथेली से इस तरह रगड़ें और आधा चम्मच कद्दू का रोगन उन्हें पीने के लिए भी दें, चम्मच में डाल के उन्हें पिला दें। और ला हौल वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह 300 बार और इन्ना रब्बी अला कुल्ली शैइन हफीज़ 100 बार पढ़ के, आगे पीछे दुरूद पढ़ के पानी दम करके उन्हें पिला दें। एक सूरह यासीन की शुरू की 9 आयतों का पानी, 11 बार दुरूद शरीफ, 41 बार ये शुरू की 9 आयतें यासीन से लेके ला युबसिरून तक, और फिर 11 बार दुरूद पढ़ के उन्हें पानी 40 दिन तक लगातार दम करके दें। इंशाअल्लाह ताला उनकी दिमागी हालत बिल्कुल ठीक हो जाएगी। जी। 2 कॉलर्स और हैं। परवेज भाई बुलंदशहर से। परवेज साहब थोड़ा सा इंतजार, पहले इकबाल भाई पुणे से हैं, उनसे बात कर रहे हैं। जी बताइए इकबाल भाई। इकबाल साहब हमें सुन पा रहे हैं? हाँ, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरी महिला की तबीयत दिल के बारे में पूछना, उनको हीमोग्लोबिन 11 पॉइंट है, उसे बढ़ाना है। जी। और दूसरा कोलेस्ट्रॉल बहुत ज्यादा बढ़ गया है, LDL 111 पॉइंट है। ठीक है, थोड़ा सा इंतजार, परवेज साहब का सवाल ले लें। जी परवेज भाई सवाल बताइए। परवेज भाई हमें सुन पा रहे हैं आप? जी टीवी की आवाज थोड़ी देर के लिए म्यूट कर दीजिए और सवाल बताइए। हाँ लो बाजी बात करो। जी बात करवाइए। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी बहन। मौलाना को भी मेरा सलाम। वालेकुम रहमतुल्लाह। तो मेरा सवाल ये है कि मुझे थायराइड है और यूरिक एसिड बढ़ा हुआ रहता है और गाउट है और डिप्रेशन है। मैं बहुत परेशान हूँ काफी सालों से। शुगर तो नहीं है? क्या है? शुगर तो नहीं? शुगर तो नहीं है? नहीं शुगर नहीं है। और है ना क्या नाम है, मैंने अभी ख्वाब देखा था शिवराज के वो शब कदर पढ़ के और फजर की नमाज पढ़ के कि हमारा पूरे परिवार पे किसी भूत का साया है और हमारे ससुर को उन्होंने मछली और अंडा खिलाया है। और मैं ठीक है, पहले तो इनके जो मसाइल हैं, जैसे उन्होंने बताया कि डिप्रेशन भी है, गाउट भी है, यूरिक एसिड भी है और थायराइड भी है, तो इन चारों के लिए क्या किया जाए? थायराइड के लिए तो जो टैबलेट ये ले रही हैं उसे लेती रहें उसी तरह से। दूसरे प्याज छील के बीच में से काट के प्याज को 2 टुकड़े करके हाथ में लेके इस तरह से मलें गले पे, ये तो हो गया थायराइड के लिए। ब्लड प्रेशर के लिए इन्हें 2 छोटी इलायची रोज़ सुबह शाम खानी चाहिए और नंगे पाँव फर्श पे फिरना चाहिए। और रनवॉल्फिया एक होम्योपैथिक की दवा आती है, बहुत मशहूर है रनवॉल्फिया क्यू,
تو وہ اگر ان کو کہیں سے مل جائے تو 10 بوند گرم پانی میں نمائے سے پانی میں وہ پی لیا کریں، بلڈ پریشر نارمل رہے گا انشاءاللہ۔ اب رہ گیا ان کا گاؤٹس کا مسئلہ، کستے شیری کوٹ مٹی جو کہلاتی ہے، مہندی پتہ اور کلونجی برابر مقدار میں پیس کے رکھ لیں اور آدھا چمچ کھانے کے بعد تینوں ٹائم لیں۔ ایک آلو، بڑا آلو لے کے اس کا رس نکال کے اسے کاٹ کے اور اسے کدوکس میں یا ویسے گلینڈر میں پیس کے اس کا رس نکال لیں، اور وہ ایک آلو کا رس روز پینا شروع کر دیں 40 دن کے لیے، اور 3 انجیر نہار منہ کھائیں، انشاءاللہ گاؤٹ کی بیماری بھی ان کی ختم ہو جائے گی۔ اور جو انہیں ڈپریشن سے رہتا ہے اس کے لیے 1 آملے کا مربع رات کو سوتے ہوئے کھائیں، لا حول ولا قوت الا باللہ 300 بار، اور چلتے پھرتے یا سلام یا اللہ، یا سلام یا اللہ پڑھیں، انشاءاللہ درد بھی سارے ختم ہو جائیں گے اور گھبراہٹ بھی ختم ہو جائے گی۔ نمازوں کی پابندی رکھیں۔ ایک انہوں نے اس میں اور مسئلہ بھی بتایا تھا گھر کا، شاید خواب کے بارے میں نا، تو اس کے لیے انہیں یہ چاہیے کہ اپنے گھر میں اذان دیں صبح شام، اور ایک دم والا پانی 41 بار دم کر لیں پانی کو سورہ فاتحہ پڑھ کے بسم اللہ کے ساتھ باوضو، اور ایک بار گھر کے سب کونوں میں چھڑک دیں، تو اس طرح کے خواب ان کے آنے بند ہو جائیں گے۔ کچھ صدقہ کرنا شروع کر دیں، چاہے 1 مٹھی آٹا روز نکالنا شروع کر دیں، کسی غریب کو جب اکٹھا ہو جائے تو دے دیں، یا 1-2 روپے روز الگ ڈالنے شروع کر دیں جب اکٹھے ہو جائیں تو صدقے کی نیت سے۔ صدقہ بلاؤ کو ٹالتا ہے میری بہن، آپ یہ کرو انشاءاللہ تمام پریشانیاں دور ہو جائیں۔ جی، کولیسٹرول کی زیادتی سے متعلق ایک سوال ہمارے پاس ہے۔ ہاں، اس کے لیے انہیں پیاز کا رس پینا چاہیے۔ پیاز کو کدوکس میں گھس کے یا گرائنڈر میں گھس کے اور اسے کپڑے میں ڈال کے نچوڑ لیں، اور آدھا کپ پیاز کا رس روز پئیں۔ 2 چھوٹی الائچی صبح شام لیں، اور ارجن کی چھال آتی ہے وہ ارجن کی چھال پسوا کے رکھ لیں، اور آدھا چمچ کھانے کے بعد تینوں ٹائم لیں۔ یا سلام یا مومن یا اللہ 300 بار، یا رحمان یا رحیم یا کریم 300 بار، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین 40 بار پڑھیں، انشاءاللہ یہ مسئلہ ان کا حل ہو جائے گا۔ اور اگر یورک ایسڈ بھی بڑھا ہوا ہے تو؟ یورک ایسڈ اگر بڑھا ہو تو میں نے ابھی بتایا آلو کا جو رس ہے وہ یورک ایسڈ کے لیے ہے۔ تمام ناظرین نوٹ کر لیں، 1 بڑا آلو لے کے اسے گرائنڈر میں پیس کے ٹکڑے کر کے اس کے، اور پھر اس کا رس نکال لیں کپڑے میں ڈال کے نچوڑ کے، 40 دن کر لیں، انشاءاللہ تعالیٰ یورک ایسڈ بالکل نارمل آ جائے گا۔ جی، دلی سے شمع، فرمائیے بہن، سوال کیا ہے؟ شمع ہمیں سن پا رہی ہیں آپ؟ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، بہت شکریہ انتظار کرنے کے لیے شمع، فرمائیے سوال کیا ہے؟ جی، میری بڑی بہن کے چہرے تک داد ہو گیا ہے، 5-6 مہینے ہو گئے، وہ داد ٹھیک ہو گیا تھا تو اس کا نشان نہیں گیا، اور اس کے نیچے ایک بڑا سا داغ ہو گیا۔ اچھا، ٹھیک، ہیلو، جی بات آپ کی ہم تک پہنچ گئی۔ اس کے علاوہ بھی کوئی سوال ہے؟ جی، ایک اور سوال ہے میرا۔ جی بتائیے۔ جی، میری والدہ کے 16-17 سال ہو گئے، آنکھوں میں کالا موتیا ہے، وہ کالا موتیا جا نہیں رہا، 2 بار آپریشن ہو گیا، پھر دوبارہ کالا موتیا آ گیا۔ شوگر تو نہیں ہے؟ شوگر تو نہیں ہے انہیں؟ شمع، انہیں شوگر تو نہیں ہے؟ جی نہیں، شوگر نہیں ہے۔ ٹھیک ہے، تھوڑا سا انتظار۔ یزدانہ ہے ہمارے ساتھ پیلی بھیت سے۔ یزدانہ، آپ کا سوال کیا ہے؟ جی، السلام علیکم یاسمین صاحبہ، اور مولانا صاحب کو میرا سلام کہہ دیجیے۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جی بہن، مولانا صاحب سے میں پوچھنا چاہتی ہوں، میرے ہسبینڈ کو بواسیر ہو گئی ہے، اس کے لیے کوئی دوا بتا دیں یا کوئی پڑھنے کے لیے بتائیں۔ جی، خونی ہے یا بادی ہے؟ خونی ہے۔ خونی ہے، جی مجاز صاحب۔ خونی بواسیر کے لیے انہیں یہ چاہیے کہ 3 انجیر نہار منہ کھائیں، چھوٹی ہو تو 5 کھائیں، بڑی ہو تو 3 انجیر انہیں کھلائیں، اور دوسرے جو سرد ہونے کے ریٹھے آتے ہیں، 1 ریٹھا روز پیس کے یا کوٹ کے اور وہ پانی سے نکل لیں کیونکہ بے انتہا کڑوا ہوتا ہے، اور اس کے اوپر سے پھر 30 گرام مکھن کھائیں، آدھی چھٹاک مکھن، اور لا حول ولا قوت الا باللہ 300 بار، ان ربی علی کل شیء حفیظ 100 بار، چلتے پھرتے یا سلام یا اللہ پڑھیں۔ ان کی لیٹرین کی جگہ پہ مسے بھی ہوں گے تو دن میں جب بھی پیشاب کرنے یا لیٹرین کرنے جائیں تو 3-4 بار سرسوں کا تیل الٹے ہاتھ سے لیٹرین کی جگہ پہ لگائیں، انشاءاللہ وہ مسے بھی ختم ہو جائیں گے اور یہ ساری پریشانی دور ہو جائے گی۔ انڈا اور گوشت بند رکھیں، مسالے، تیز مسالے 15-20 دن کے لیے، انشاءاللہ ختم ہو جائے گی ان کی۔ چہرے کے داغ سے نجات کے لیے؟ ہاں، اس کو یہ چاہیے بچی کو کہ چہرے پہ تو لگائے، کیلا ملائم کر کے آدھا کیلا یا تھوڑا کم کیلا ملائم کر لے اور اس میں تھوڑا سا نیمبو نچوڑ لے اور وہ جو پیسٹ بنے گا اسے چہرے پہ لگا کے آدھے گھنٹے کے بعد دھو دے، اور رات میں سوتے ہوئے بورولین لگائے چہرے پہ، اور بورولین یا بورو پلس اس طرح کی جو کریمز آتی ہے، کستے شیری جو کوٹ مٹی کہلاتی ہے، آدھا چمچ کھانے کے بعد دونوں ٹائم، یا رحمان یا رحیم یا اللہ 300 بار، 40 بار آیت کریمہ ان ربی علی کل شیء حفیظ 21 بار کہ اللہ میرے چہرے کی حفاظت فرمائے۔ جی، گلوکوما کے لیے کالا موتیا جو ہے، ہاں اس کے لیے انہیں دوائی تو وہی ڈالنی ہے جو ڈاکٹر نے دی ہوئی ہے،
कोई दवाई इधर उधर की ना डालें बिना डॉक्टर से पूछे। कस्ते शीरी जो कूट मिट्टी खिलाती है वो पिसवा के रख लें, आधा चम्मच खाने के बाद दोनों टाइम, और 3 काजू और एक सौंफ दम करके रख लें। 41 बार सूरह फातिहा पढ़ के बिस्मिल्लाह के साथ बावजू, और वो सौंफ उन्हें खाने के बाद आधा चम्मच तीनों टाइम दें। अल्लाहो नूरु समावाती वल अर्द, कुरान की एक आयत है, 100 बार ये पढ़ें। और या रहमान या रहीम या अल्लाह 300 बार, 40 बार आयत करीमा पढ़ें। और एक अपनी आँख में अपनी राल लगाया करें। सुबह को जब आँख खुले हाथ धो के, अभी ब्रश ना करें, रात का जो थूक होता है बासी थूक, वो आँख में सुरमे की तरह लगाएं। इंशाअल्लाह ताला काला मोतिया उनका कट जाएगा इंशाअल्लाह। बिजनौर से नदीम साहब। नदीम भाई सवाल बताइए। जी अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि। मैं ये मालूम करना चाहता था कि जैसे नमाज तरावी का हमारे यहाँ होता है कि कुछ जगह पर 10 दिन में हो जाती है, कुछ जगह पर 20 दिन में पूरी मुकम्मल कर लेते हैं। लोग सफर की वजह बताते हैं कि सफर की वजह से हम कुरान पाक मुकम्मल कर लेते हैं, तो उसमें बहुत स्पीड से कुरान पाक को पढ़ा जाता है। तो इसके लिए थोड़ी सी रहनुमाई फरमा दें कि इसको तो ठहर कर पढ़ने का हुक्म है। और वहाँ सऊदी अरब वगैरह में हमने देखा है कि बहुत इत्मीनान के साथ में वहाँ जो है पढ़ा जाता है, जो नमाज तरावी के अंदर। बहुत सही, अल्लाह आपको जज़ाए खैर दे। और हमारी गुफ्तगू में यही बात है जो शामिल होने से रह गई थी। अल्लाह ताला आपको जज़ाए खैर दे कि आपने हमारी तवज्जो भी इस तरफ दिला दी। शगुफ्ता साहबा लखनऊ से, जी बताइए बहन सवाल क्या है? 5 साल की बच्ची है मेरी, बहुत ज्यादा रोती है, चिड़चिड़ाती, वो अच्छी बात हो बुरी बात हो रोना बहुत है उसमें। ठीक है वजह साहब, किस तरह उसके मिजाज को दुरुस्त करें? 5 साल की बच्ची जो रोती है ना, उसे 11 बार सूरह काफिरून पढ़ के उल्टे कान में उसके दम किया करें जब भी वो रोए। और 21 बार या शहीद पढ़ के उसके माथे पे हाथ रख के जब वो सुबह को उठे जब दम करें। 4-5 दिन में ठीक हो जाएगी इंशाल्लाह। 3 मुनक्का के दाने उसे दें। और नाम इन्होंने नहीं बताया बच्ची का, वरना किसी उलमाए दीन से नाम पूछ के, हाँ। अगर नाम ठीक ना हो तो नाम चेंज कर दें, ठीक हो जाएगी बच्ची, कोई परेशानी नहीं। नदीम भाई का सवाल बहुत अहम, जैसे भी आपने कहा कि सऊदी अरब में वहाँ वो ज़ारो कतार रोते हैं, हिचकियों से रोते हैं, वजह यही है कि वो समझ कर पढ़ते हैं, बातें उनके दिल तक पहुँचती हैं। हमारे यहाँ रह गई रस्म अज़ा रूह बिलाली न रही। आप यकीन करें कि मेरे दिल की बात इन्होंने कही है, मैं बहुत परेशान होता हूँ इस बात से, क्योंकि मेरे नज़दीक जो उम्मत की पस्ती का इस टाइम हाल है ना, उनकी वजहों में एक वजह ये भी है कि हम कुरान की बेहुरमती कर रहे हैं इस तरह से। आप यकीन करें तरावी जो है वो सुन्नत इबादत है, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 2-3 दिन पढ़ी है, लेकिन ये फ़र्ज़ नहीं है। जिस तरह से सारे साल फ़र्ज़ नमाज़ें छोड़ के तरावियों के लिए इस तरह भागते हैं कि जैसे ये फ़र्ज़ों से भी ज़्यादा हो चीज़। कुरान में सूरह मुज़म्मिल में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने 4 नंबर आयत में कुरान को ठहर ठहर के पढ़ने का हुक्म दिया है। जी, तो ठहर ठहर के अगर कुरान नहीं पढ़ा जा रहा, अल्लाह के उस हुक्म को नहीं माना जा रहा, तो कुरान आपके लिए हिदायत नहीं बनेगा। चाहे आप काम छोड़ दें, सहाबा किराम तो बंद कर दिया करते थे काम, लेकिन ये इतना बड़ा कलाम अल्लाह का, और आपको ऐसा मौका मिल रहा है कि क़याम में आपको कुरान सुनने का मौका मिल रहा है साल में एक बार। अगला रमज़ान पता नहीं है हमारी ज़िंदगी में, तो कम से कम 27 दिन का कुरान पढ़ें। और उन लोगों के लिए दुआ करें जो जल्दी जल्दी कुरान पढ़ रहे हैं, क्योंकि वो बेहुरमती में अल्लाह के यहाँ अल्लाह ना करे जो फंस जाएँ, वो सुनने वाले भी और पढ़ने वाले भी। तो इन भाई से मेरी रिक्वेस्ट ये है कि ये दूसरों के लिए दुआ करें और अपने आप ऐसी मस्जिद तलाश करें कि जो 27 दिन का या 29 दिन का ठहर ठहर के पढ़ते हो। इन लोगों के लिए दुआ ज़रूर करें। अगर कोई ग्रुप बना के किसी किस्म का कोई लेटर उलमाए दीन तक पहुँचा सके इस मामले में, तो इंशाअल्लाह ताला ये एजुटेशन भी इनका अल्लाह तक पहुँचे। बिल्कुल, बहुत बहुत शुक्रिया मजाज साहब, अल्लाह ताला आपको जज़ाए खैर दे और आपकी उम्र दराज करे। इंशाअल्लाह आपसे फिर मुलाकात होगी, और जो गुफ्तगू आज अधूरी रह गई है इस्तक़बाल रमज़ान के ताल्लुक से, इंशाअल्लाह फिर आपसे अगली मुलाकात में ज़रूर नाज़रीन तक पहुँचाएंगे, उस सिलसिले में कुछ रहनुमाई। फिलहाल आज बहुत बहुत शुक्रिया स्टूडियो तशरीफ़ लाने। तो नाज़रीन, प्रोग्राम का वक्त ख़त्म हुआ चाहता है, एक छोटा तो हमें कल तक के लिए इजाज़त दीजिए। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।